کے مطابق کیا مدینہ کی ریاست میں ایسا ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ کہ اپنے ذاتی مخالفین کو آپ اس طرح تشدد کا اور ٹارچر کا ٹارگٹ بنائیں اور پھر اپنے نائب زدہ منسٹرز کو تقویت دیں, وہ پروٹوکول میں کھلی فضا انجوائے کریں, تو وہ جو جانے وہ کریں, لیکن یہ ان کے بنیادی انسانی حقوق کا مطالبہ ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی وجہ سے پاکستان کا اور مزید نام بدنام ہو. اس وقت انہوں نے میاں نواز شریف کے لیے بھی عجیب سا ایک بانڈ کا مانگا ہے 7 ارب کا, ان کی بھی حالت اب تک پر ہے. تو یہ کون سی مدینہ کی ریاست ہے جہاں پاکستان کے پرائم منسٹر کے ذاتی مخالفین, جو وہ ذات ہی ان کی ہے, ان کی ذات سب سے بڑی ہے, جو یہ ذات ہے جو طے کر رہی ہے ان کے اور ان کی کابینہ کی, کہ اس طرح لوگوں کو ٹارگٹ بنایا جائے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا. سو دس از اے کلیئر کیس آف ٹارچر اینڈ ٹارگیٹڈ پولیٹیکل وکٹمائزیشن آف دا ہائیسٹ آرڈر. اٹ از ان کانسٹیٹیوشن اینڈ ان لیگل ان ایوری سینس آف دا ورڈ.